बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के नाम बाबरकात नबी मुकर्रम सरकार दो आलम पे दरूद व सलाम से इब्तदा है। इन्हीं दो मुक़द्दस हस्तियों के नाम से इब्तदा है, इन्हीं दो मुक़द्दस हस्तियों के नाम पे इंतहा है। क्योंकि ये फ़लसफ़ा ही ऐसा है कि अल्लाह पाक ने नबी मुकर्रम को पैदा सबसे पहले फ़रमाया और भेजा सबसे आखिर में, और इसके दरमियान में जितना भी ज़माना हुआ वो सारा नबी पाक का सारा ज़माना है। तो बात होगी आज इश्क पे, आशिकों पे, और इश्क होगा जो अहले इस्लाम ने किया है, जो अहले ईमान ने किया है, और इश्क का जवाब क़यामत को होगा जिन्होंने कुफ़ार से किया, जिन्होंने बुतों को पूजा, उनसे प्यार किया, उनकी भी बात होगी। तो सबसे पहले अल्लाह पाक ने इस कायनात की जो बुनियाद है वो इश्क पे रखी है। वो इस तरह कि अल्लाह पाक ने हदीस मुबारका में आता है कि नबी पाक सरकार ने फरमाया कि ए मेरे हबीब, अगर मैं तुझे पैदा ना करता तो कायनात की कोई चीज़ मैं ना पैदा करता। यानी अल्लाह पाक ने सबसे पहले इश्क किया अपने नबी मुकर्रम, अपने प्यारे हबीब से। तो उसकी खातर, नबी मुकर्रम की खातर अल्लाह पाक ने ये पूरे जहान तख्लीक फरमा दिए। तो अल्लाह ने फरमाया ना कि अगर मैं आपको ना पैदा करता तो मैं अपना आप इज़हार ना करता, तुझे ना पैदा करता मेरे हबीब तो मैं ये दुनिया ही ना बनाता। तो अल्लाह पाक ने अपने इश्क को दवाम बख्शने के लिए, उसको अरूज देने के लिए अल्लाह पाक ने नबी पाक की खातर ये सारा जहान कायनात तख्लीक फरमा दी है। और कायनात का जो भी वली, नबी, पैगंबर हुआ वो सब के सब ने नबी मुकर्रम जो अल्लाह के हबीब हैं इनसे प्यार किया है। क्योंकि जितने भी अम्बिया इकराम थे उनको जो नबूवत मिली है वो भी नबी पाक की नबूवत का इकरार करने के इवज़ मिली है। कुरान पाक में आता है कि नबी पाक सरकार के नूर मुबारक को जलवा अफरोज़ किया गया और सब नबियों को कहा कि ये मेरा आखिरुज़्ज़मा नबी होगा, ये मेरा हबीब होगा, ये मेरा प्यारा है, सबसे प्यारा है, मैं इसको सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ। मेरे से इकरार करो कि जो भी अपनी नबूवत का ऐलान कर रहा होगा और ये अगर मेरा हबीब उसके वक़्त में आ जाए तो वो अपना कलमा छोड़ के मेरे इस प्यारे हबीब का कलमा पढ़ाएगा, इसी की तबलीग करेगा। और मैं आप सब को नबूवत, इस अपने प्यारे हबीब की नबूवत के सदक़े दे रहा हूँ, इसी के तोफ़ैल दे रहा हूँ। तो इसीलिए तो खाना काबा जब बनाया सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, तो बहुत सारे नबी जो थे उनको वक़्त का शायद नहीं पता था कि किस वक़्त नबी पाक तशरीफ़ लाएँ, लेकिन उनकी एक तमन्ना थी, वो मक्कातुल मुकर्रमा में आके नबी पाक का इंतज़ार करने लगे कि हो सकता है कि कभी नबी पाक हमारे वक़्त में आए। और कई नबी हैं उनके बारे में आता है कि उन्होंने नबी पाक का ही कलमा पढ़ाया जो नबी पाक सरकार ने लोगों को पढ़ाया। तो गालबन कुछ दो रवायतें हैं इसमें कि एक रवायत में आता है कि 374, एक रवायत में आता है कि 874 नबी जो है वो नबी पाक का इंतज़ार करते करते उस मोहब्बत की खातर नबी पाक के शहर मुबारक जहाँ आपका तवल्लुद हुआ, जहाँ आपका मिलाद शरीफ हुआ, ये मक्कातुल मुकर्रमा में आके रुके। उन्होंने इंतज़ार किया, करते रहे, उनकी ज़िंदगियाँ तमाम हो गईं और उनके वहाँ ही मज़ार शरीफ बन गए। अब हम जहाँ पे तवाफ़ करते हैं खाने काबे का, वहाँ पे कई 100 अम्बिया की कब्रों का भी तवाफ़ होता है, उनकी भी ज़ियारत होती है। तो ऐसे अल्लाह पाक ने अपने इश्क को जिस्मों में मुंतकिल किया, ऐसे अल्लाह पाक ने अपने इश्क को बयान किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। इश्क तो अज़ल से अबद तक चलेगा क्योंकि अल्लाह पाक ने इसकी इब्तिदा की है। तो बनी इसराइल में भी अल्लाह के आशिक हुए हैं, और बनी मोहम्मद में तो, उम्मत मोहम्मदिया में तो बेशुमार अल्लाह पाक ने आशिक पैदा किए नबी पाक के, अल्लाह के। तो बनी इसराइल के वक़्त भी मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ था, जाओ फ़लाँ गार में एक 70 साल से मेरा आशिक बैठा इबादत कर रहा है, जाओ उसको कहो मैंने आपकी इबादत रद्द कर दी है। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम उसके पास पैगाम लेके गए तो मूसा अलैहिस्सलाम पशेमान थे कि इतना
جو ڈینجر پیغام ہے، خطرناک کے خسارے والا پیغام میں اس اللہ کے بندے کو دوں گا تو اس کا کیا حال ہوگا۔ لیکن جب اس کو موسیٰ علیہ السلام نے جا کے یہ فرمایا کہ اے بندے، اللہ پاک نے حکم بھیجا، اللہ پاک نے یہ آپ کے لیے پیغام بھیجا ہے کہ میں نے آپ کی 70 سال کی عبادت رد کر دی ہے، تو وہ عاشق اٹھ کے جھوم کے ناچنے لگا۔ تو موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو گئے کہ یہ کیا بات ہوئی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اس کی کیا وجہ کو آپ کو اتنا یعنی سخت پیغام ملا کہ آپ کی عبادت رد ہوگی 70 سال کی، اور آپ جھوم کے خوش ہو رہے۔ انہوں نے کہا عبادت رد ہو یا قبول ہو، مفروض یا مردود ہو، یہ تو اللہ کا حق ہے کہ وہ مقبول کرے مردود کرے، لیکن اس اللہ نے، میرے یار نے میرا نام تو لیا ہے، تیرے ہاتھ میرے نام کا پیغام تو بھیجا، مجھے اسی کی خوشی ہے۔ عبادت رد ہو یا مردود ہو یا مقبول ہو، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ تو عاشق رسول تو سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بہت بڑے ہوئے ہیں۔ اتنا عشق تھا کہ اذان ہی تب دیتے تھے جب نبی مکرم سرکار دو عالم جلوہ افروز ہوتے تھے، اشارہ کر کے کہتے تھے اشہد ان محمد الرسول اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ۔ تو جب نبی مکرم کا وصال ہو گیا تو آپ کو بے انتہا تکلیف پہنچی، آپ بہت پریشان تھے، یہاں تک کہ آپ شہر مدینہ کو چھوڑ کر دور دوسرے ملک میں جا کے آباد ہو گئے۔ تو ایک دن خواب میں نبی پاک سرکار نے فرمایا کہ 2 سال نبی پاک کا شہر مبارک چھوڑ کے گئے ہوئے تھے، تو نبی پاک خواب میں ملے تو کہا کہ بلال، کیا ہمیں کبھی ملنے کی خواہش نہیں ہے، کبھی ہمیں ملنے کو جی نہیں کرتا؟ تو اسی وقت تڑپتے ہوئے اٹھے اور اسی وقت رختے سفر باندھا اور کہا لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، پڑھتے ہوئے گاتے ہوئے یہ نبی پاک کے سچے عاشق جو ہیں یہ مدینہ المنورہ میں پہنچے۔ مدینہ المنورہ میں پہنچ کے نبی مکرم کے روضہ اقدس سے لپٹ کے بے تحاشا زار و قطار روئے، اور اس وقت کے خلیفہ جو تھے انہوں نے عرض کی کہ بلال، وہ نبی مکرم والی اذان تو ہمیں سنا دو۔ کہا کہ نہیں، اب میں اذان نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ اب میرا یار سامنے نہیں ہے، میں جس سے عشق کرتا تھا میرا نبی میرے سامنے نہیں ہے، میرا محبوب میرے سامنے نہیں ہے۔ سارے شہر نے عرض کی لیکن آپ نے معذرت کی، لیکن انہوں نے پھر شہزادے حسنین کریمین کو لے آئے کہ ان کی بات تو نہیں ٹال سکتے۔ تو کہتے ہیں کہ جب حسنین کریمین نے آ کے ان سے فرمایا کہ چاچا بلال اذان دے دو، اذان دو آج، جو ہمارے بابا جی کے وقت میں دیا کرتے تھے۔ تو کہتے ہیں کہ آپ نے اذان تو دی، لیکن جب لفظ محمد پہ آئے اشہد ان محمد رسول اللہ، تو غش کھا کے گر گئے، وہ الفاظ جو ہیں وہ کہہ نہ سکے، اور اس قدر زار و قطار روئے، اس طرح رکت باندھ دی گئی رونے کی، اس طرح آپ رکت بڑی آواز میں روئے کہ پورا مدینہ امٹ کے آ گیا، اور لوگوں کے آنسو بہنے لگے اور لوگ زار و قطار رونے لگے۔ ایسے پتہ چل رہا تھا کہ نبی مکرم آج دوبارہ پھر جلوہ افروز ہو گئے ہیں یا یہاں سے جا رہے ہیں۔ اتنے دکھ سے سارا مدینہ امٹ آیا تھا، اور اسی رونے دونے اور بے تحاشا زار و قطار روتے روتے یا پھر مدینہ شریف سے رخصت ہو کے اپنے جہاں رہتے تھے وہاں چلے گئے۔ اور اویس اور عاشق رسول خواجہ ویس کرنی بھی ہوئے ہیں، جو نبی پاک کے آنے سے پہلے بھی مشتاق تھے۔ نبی پاک نے جب نبوت کا اعلان ابھی نہیں فرمایا تھا تو تب بھی وہ جانتے تھے کہ یہاں پہ اللہ کا آخری نبی جو ہے وہ جلوہ افروز ہوگا۔ تو جب نبی پاک سے اتنی محبت کرتے تھے، نبی پاک ان کے گاؤں کی طرف چہرہ انور کر کے کہتے تھے کہ مجھے یہاں سے میرے عاشق کی خوشبو آتی ہے، مجھے یہاں سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے میرے عاشق کی۔ الحمدللہ کہتے تو وہ اس ہندوستان کی طرف بھی چہرہ انور کر کے نبی مکرم کہتے تھے کہ یہاں میرے عاشق ہوں گے، یہاں مجھے اپنے عاشقوں کی طرف سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے۔ اللہ پاک نے یہ خطہ پاکستان کو بڑا شرف بخشا کہ نبی پاک نے اس خطے کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ یہاں میرے عاشق پیدا ہوں گے، یہاں میرے محبت کا دم بھرنے والے پیدا ہوں گے، اور ایسے عاشق ہوں گے کہ جن کا نام ہوگا۔ تو یہاں تو بڑے بڑے اس خطے میں اللہ پاک نے نبی مکرم کے عاشق پیدا فرمائے ہیں، اور یہ وہی اللہ کے عاشق ہیں۔ داتا صاحب ہیں، خواجہ معین الدین چشتی ہیں، شاہ شمس تبریز ہیں،
غازی عبداللہ ہے، انہوں نے آ کے دین کا ڈنکا بجایا۔ یہ اللہ پاک کے نبی پاک کے سچے لوگ، عاشق لوگ تھے۔ یہ ایک وہ بھی اللہ کے عاشق تھے کہ بڑی دفعہ نبی مکرم سرکار دو عالم کے روزہ اقدس پہ حاضری کے لیے تشریف لاتے تھے، لیکن حکم نہیں ہوتا تھا کہ شہر کے اندر داخل ہونے کا۔ جو انتظامیہ ہوتی تھی مسجد نبوی کی یا مدینہ شریف کی، اس کو حکم ہوتا تھا کہ اس آدمی کو میرے شہر کے اندر داخل نہیں ہونے دینا۔ تو ایک بار وہ بکریوں کے ریوڑ میں بکری کی کھال اوڑھ کے اپنے اوپر تو بکریوں کے ساتھ چلتے ہوئے آ رہے تھے، لیکن پھر بھی ان کو پکڑ لیا۔ تو جس انتظامیہ نے پکڑا تو انہوں نے نبی مکرم کے روزہ اقدس پہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ آپ کا امتی اتنا گناہ گار ہے کہ آپ اس کو اپنے شہر کے اندر آنے کی اجازت نہیں دے رہے۔ تو نبی مکرم سرکار دو عالم نے فرمایا کہ یہ گناہ گار نہیں ہے، یہ میرا اتنا پکا عاشق ہے، اگر یہ میری قبر مبارک پہ آ جائے تو مجھے قبر سے باہر آ کے اس کے سلام کا جواب دینا پڑ جائے گا اور یہ شرع ٹوٹ جائے گی۔ میں نہیں چاہتا کہ یہ شرع ٹوٹے۔ تو ایک اور بھی عاشق تھے، جب ہی کوئی مدینہ شریف جاتا یعنی عمرہ یا حج کے لیے جاتا تو کہتا میرا سلام عرض کرنا۔ تھے بڑے سچے اللہ کے عاشق تھے، بڑے بڑے عاشق ہوئے۔ میں تو چند ایک آدمیوں کے تذکرہ بیان کروں گا بس اور ختم کر دوں گا۔ تو ایک وہ بھی عاشق تھے، بڑے عاشق تھے اللہ کے۔ تو اللہ پاک نے ان کو بڑی توفیق دی تھی، نبی پاک سے بڑی محبت تھی۔ تو جب بھی کوئی عمرے حج کے لیے جاتا تو وہ ہمیشہ سلام کہتے کہ میرا سلام نبی مکرم کو عرض کر دینا۔ تو ایک وقت بنا کہ خود بھی عمرے یا حج پہ گئے، تو جب نبی مکرم کے روزہ اقدس پر پہنچے تو کہنے لگے، عرض کی یا رسول اللہ، پہلے تو میں روحانی طور پہ آپ کو سلام عرض کرتا تھا، آج میں آپ کے روزہ اقدس پہ آیا ہوں، آپ کے گھر مبارک آیا ہوں، آج اپنا دست اقدس آپ باہر نکالے، میں آپ کی دست اقدس کو بوسہ دینا چاہتا ہوں، زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ پاک کے عاشق، اللہ پاک کے کرم سے نبی پاک سرکار نے ان کی وہ خواہش پوری کی، اور اس دن غوث الاعظم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ وہاں موجود تھے۔ کہتے ہیں 60,000 آدمی نے زیارت کی نبی پاک کے دست اقدس کی۔ نبی پاک سرکار نے اپنے اس عاشق کے لیے اپنا دست اقدس ہاتھ مبارک قبر سے باہر نکالا، انہوں نے بوسہ بھی لیا اور زیارت بھی کی۔ 60,000 آدمی نے نبی پاک کے دست اقدس کی اس دن زیارت کی تھی۔ اس دن غوث الاعظم سرکار بھی خود وہاں موجود تھے۔ تو کئی تو بڑے بڑے عاشق ہمارے ملک میں بھی ہوئے ہیں، اس خطے میں بھی ہوئے، پنجابی کے بھی ہیں، اور اردو فارسی ہر زبانوں میں عاشق ہے۔ ہر ملک میں اللہ پاک نے اپنے پیارے حبیب کے عاشق جو ہے وہ پیدا فرمائے۔ تو کہتے ہیں نا ਪੰਜਾਬੀ में ਐਨ ਇਸ਼ਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਉਹ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵਾਂਗ ਉਹ ਕਾਨਿਆਂ ਦੇ, ਕੁਝ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਕੁਝ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤਾਨਿਆਂ ਦੇ। ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ ਉਸ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਬੱਦੇ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟਦੇ, ਛੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੈਦੀ कैद खानियाँ दे। तो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह भी फरमाते हैं ना कि मकतबे इश्क का दस्तूर निराला देखा, उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। ये इश्क जो है ये निराला है, इसका उल्टा सिस्टम है, ये छुट्टी नहीं देता, जो सबक याद करता उसको फिर अपने साथ ही लेके जाता। तो अभी जो इंडियन पंजाब है वहाँ भी एक अल्लाह के बड़े वली हो गुज़रे हैं। तो उनका वाक़या इस तरह कि उनके जब पीरो मुर्शद उनके डेरे पे आए तो उन्होंने कहा यार चाय पिलाओ। तो उन्होंने कहा जी खाली चाय पिलाऊं या चाय वाली पिलाऊं? उन्होंने कहा चलो चाय वाली पिला दो। तो उनके पास जलाने को कुछ नहीं था, अपने कदम जो अपने पाँव थे उनके ऊपर तेल डाल के कदम जला के चाय पाँव जला के अपने उन्होंने चाय बना के दे दी। अल्लाह पाक ने उनको नवाज दिया। तो अब तज़किरा मैं करता हूँ, क़यामत का दिन होगा, अल्लाह पाक काफ़रों को बुलाएगा और बुतों को भी बुलाएगा। तो काफ़रों से फरमाएगा कि तुम इनसे मोहब्बत करते थे, इनसे इश्क करते थे। तो फरिश्तों को हुक्म देगा कि बुतों को भी उसमें डाल दो और इनको भी साथ में डाल दो, क्योंकि आशिक और मशूक एक ही जगह में जाएंगे। तो जब वो काफ़रों को अल्लाह डालने लगेगा तो वो डरेंगे, मौला करीम हमें माफ़ कर दो, हमें छोड़ दो, ये है वो है। अल्लाह पाक फरमाएगा आओ मैं तुम्हें बताता हूँ इश्क क्या होता है, मैं अपने आशिक भी तुम्हें दिखाता हूँ। अल्लाह पाक आवाज़ देगा तो बड़े ऐसे आ जाएंगे आदमी जिनके कपड़े थोड़े थोड़े पहने होंगे, तो ऐसे काले रंग होंगे, ऐसे होंगे सादा से लोग। तो अल्लाह पाक फरमाएगा ऐ मेरे आशिक तुम मुझसे मोहब्बत करते थे? कहेंगे जी हजूर। आप मुझसे इश्क करते थे? कहेंगे या रब्बुल आलमीन हम तो तेरे इश्क में सारी ज़िंदगी डूबे रहे। तो चलो फिर दोज़ख में चले जाओ मेरी खातर, अगर मुझसे तुम इश्क करते थे तो जाओ दोज़ख में चले जाओ।
تو جب ان کو دوزخ کا حکم ہوگا تو وہ ناچیں گے، جھوم جھوم کے خوشی سے جھوم کے وہ دوزخ میں چھلانگیں لگانا شروع کر دیں گے۔ جلائے گی تو نہیں اس کو آگ، کیونکہ وہ تو اللہ کے عاشق ہیں، لیکن اللہ کی ذات فرمائے گی اس کو کہتے ہیں عشق، اور یہ ہے عاشق۔ دیکھو کہ میری جنت بھی ہے، انہوں نے سوال نہیں کیا کہ یا رب العالمین ہمیں معاف کر دے، ہم تو تیرے عاشق ہیں، میں نے ان کو حکم دیا تم دوزخ میں چلے جاؤ، چھلانگیں مارتے جھومتے ہوئے دوزخ میں چلے گئے۔ یہ ہے عشق۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی کوئی عشق کی ہلکی سی چنگاری عطا فرما دے، کیونکہ محبت جب تک محبت ہوتی ہے عقل سے کی جائے تو اس کو محبت کہتے ہیں، جب محبت عقل سے گزر کے آگے چلی جائے دیوانگی میں اس کو عشق کہتے ہیں۔ محبت بھی کرو اور دیوانگی میں جا کے نبی مکرم سے عشق بھی کرو، یہ عشق ہی ابتدا ہے، عشق ہی انتہا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد ہمسایوں کا خیال رکھیں، اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، نماز پڑھیں۔